वेलकम दोस्तों, मैं आपका होस्ट और दोस्त कुर्बान सोलंकी वेलकम करता हूं आपको पीस इंग्लिश ग्रामर में। अगली वीडियो लेसन नंबर 7 और आज लेसन नंबर 8 है। दोस्तों, आज मैं लेसन जो लाया हूं वो भी एक बेसिक ही है, लेकिन बहुत आसान लेकिन पेचीदा। लोगों को ये लगता है कि ये बहुत आसान है, लेकिन इनको ग्रामरली अगर आप चेक करेंगे तो आप ये कहीं पर आके फंस जाते हैं। तो ये हैं यूजेज ऑफ दिस, दैट, दीस एंड दोज। ज़मीर और सिफत इशारे, ज़मीर इशारे या सिफत इशारे इनको कहा जाता है। इंग्लिश में इनको कहा जाता है डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस एंड डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स। ये डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस होते हैं या डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव होते हैं। तो आज की ये दो टॉपिक आज कवर होंगे। 20 मिनट की वीडियो है तकरीबन, इसमें आपको कवर करके दिखाऊंगा। सबसे पहली बात, ये तो सारी चीज़ें आपको आती होंगी, ये भी आपने किया होगा, लेकिन ये डिफरेंस आपको समझ नहीं आता। जब इस्तेमाल करते हैं आपको फील होना चाहिए कि ये क्या है। ग्रामर में जब टीचर कोई पढ़ाता है, जब तक उसको पता ना हो कि मैं क्या पढ़ा रहा हूँ, तो सवाल पूछने वाला पूछ सकता है कि ये ऐसा क्यों है। इसीलिए आप लोगों के लिए बेहद ज़रूरी है, स्टूडेंट्स के लिए, वो जो आगे जाना चाहते हैं, तो तरक्की के राह पे चलना चाहते हैं, उनके लिए बेहद ज़रूरी है कि थोड़ी थोड़ी सी भी चीज़ें पीछे ना छोड़ी जाएं, ताकि हमें इंग्लिश में कोई तकलीफ़ ना हो। मेरे दोस्तों, मैं आपका होस्ट और दोस्त कुर्बान सोलंकी, आपको बढ़ाने वाला आपका भाई, हमेशा आपके साथ रहा हूँ। मुझे उम्मीद है आप इस वीडियो में मेरे साथ रहेंगे। और ये वीडियो, अगर आप नए हैं मेरे वीडियो इस चैनल पे, तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। और गुजारिश ये कि लाइक, और अगली जो हमारी वीडियो पिछली और अगली आने वाली वीडियो देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। तो हम चलते हैं इसको डिटेल में पढ़ने के लिए, डेफिनेशंस के साथ, फिर उसको एक्सपेरिमेंट के साथ, एग्जाम्पल्स के साथ सीखेंगे। ये रहा आपका दूसरा पेज जो आपको फ़ायदा देगा। मैं समझता हूँ कि इससे बढ़कर कोई अच्छी चीज़ नहीं है कि डेफिनेशन है ज़मीर इशारों के वस्फ़ या तारफ़। यहाँ इनको कहते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस। हमने दो में से एक लिया है, अभी लिया है हमने डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस, मतलब ज़मीर इशारे लिए हैं। अब इनको समझेंगे, उसके बाद जाके लास्ट में डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव भी समझेंगे। ठीक है दोस्तों, तो I'm reading for you this all. Okay, this, that, these and those are the demonstrative pronouns, and most importantly, these words are used to point out anything, a person or animals in sentences. The demonstrative pronouns take a verb with it. ज़मीर इशारों के वस्फ़ और तारफ़। दिस, दैट, दीज एंड दोज ज़मीर इशारे होते हैं। और तमाम अहम बात ये कि ये अल्फाज जुमलों में किसी चीज़, किसी आदमी या किसी जानवर या जानवरों को इशारे के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं या होते हैं। नोट ये है कि ज़मीर इशारे हमेशा अपने साथ ज़मान के हिसाब से फ़ेल लेते हैं, जैसे इज़, एम, वाज, बर, इस तरह के फ़ेल होते हैं, टू बी वर्ब होते हैं। हैव, हैज़ लग सकता है, हेड लग सकता है। तो आप इनको देख लीजिएगा। मैं आगे चलता हूँ अगले पेज पे। दोस्तों, बेहद ज़रूरी है, अभी एक्सपेरिमेंट करते हैं। हम पहले सबसे दिस को लेंगे। तो सबसे पहले ये देखिए, दिस रहा आपके सामने। हमने दिस को आराम से समझने के लिए ये हल्की सी 2 लाइन्स की, 2.5 लाइन्स की डेफिनेशन लिखी है, जो आपको आराम से समझाएगी। This is used pointing out for nearly singular things or persons that we may touch it with our hand. See the example below. यहाँ आप देखेंगे कि ये बोल रहा है कि एग्जाम्पल पहले देखें। This is my new model bike. This is my new model bike. This is my computer. अब this करीब वाले इसम वाहिद चीज़ों या आदमियों के लिए इस्तेमाल होता है जिनको हम अपने हाथ से छू कर इशारा कर सकें। नीचे मिसाल देखिए, ये रहा, ये मेरी नई मॉडल वाली या मॉडल की मोटर बाइक है। ये मतलब हाथ रख के आप
किसी दोस्त को बता रहे हैं कि ये जो मोटर बाइक है ये मेरी नई मोटर बाइक है। दोस्तों दूसरे जुमले में भी यही है, ये मेरा कंप्यूटर है। ये मेरा कंप्यूटर है मतलब ये मेरा कंप्यूटर है। तो आप इसको इस तरह बयान करते हैं। ये दिस के साथ इज़ लगा है, इस जुमले में भी दिस के साथ इज़ लगा है, क्योंकि दिस सिंगुलर है तो दिस सिंगुलर के साथ इज़ लगेगा और यहाँ पर इज़ ही लगा है। और आगे चलते हैं दोस्तों इसको और मज़ीद पढ़ने के लिए कि दिस के बाद क्या आता है। दिस के बाद इसका जो प्लूरल होता है वो है दीज। दीज का मतलब है सारे, ये सारे या ज़्यादा या बहुत ज़्यादा, वो सारे, सॉरी ये सारे यहाँ पर जो पड़े हैं ये मतलब कलम्स, यहाँ कलम जो हैं ये किताबें हैं, ये लड़के हैं, बच्चे हैं, जिस तरह की भी इस तरह बात होती है। तो इसकी डेफिनेशन में पढ़ रहा हूँ आपके लिए। द वर्ड दीज इज़ द प्लूरल ऑफ वर्ड दिस and it is used pointing out of nearly plural things or persons that we may touch it with our hands. See the example below. These लफ्ज़ दिस का जमा लफ्ज़ है और करीब वाले इसम जमा चीज़ों या आदमियों के लिए इस्तेमाल होता है जिनको हम अपने हाथ से छूकर इशारा कर सकें। नीचे मिसाल देखिए। एग्जाम्पल, These are new bikes. ये नई बाइक्स या मोटरसाइकिल्स हैं। These are new shirts. यहाँ पर R डबल आ गया है, उसको कलर करना था तो ये यहाँ पर these are डबल, ये डबल R के हवाले से इसको डबल ना पढ़िएगा। These are new shirts. ये नई शर्ट्स हैं, ये नई शर्ट्स हैं। ओके दोस्तों हम आगे चलते हैं। दोस्तों ये रहा दैट, वो दीज था, अब दैट रहा। दैट के हवाले से ये देखेंगे आप कि दैट का मतलब है वो कोई एक चीज़, एक बंदा, लेकिन थोड़ा दूर पड़ा हुआ, थोड़ी दूर पड़ी हुई चीज़, टेबल पे, किसी कॉर्नर में, कहीं और, कहीं रोड के पल्ले किनारे पे जो चीज़ एक होती है उसको दैट कहते हैं माय फ्रेंड्स। तो दैट इज़ यूज्ड पॉइंटिंग आउट फॉर singular things or persons that are at some distance. We mostly use it when things are little away. See the examples. That मुफासले वाले इसम वाहिद चीज़ों या आदमियों के लिए इस्तेमाल होता है। हम अक्सर करके इन्हें तब इस्तेमाल करते हैं जब चीज़ें हमसे थोड़ी दूरी पर होती हैं। नीचे ये मिसाल देख लीजिए कि that is my new model bike. That is my new model bike. वो मेरी नए मॉडल की मोटर बाइक है। वो मतलब अब ये नहीं है, वो है, ये थोड़ा दूर खड़ी है। आप इशारा करके दोस्त किसी को बता रहे हैं वो वहाँ पर, वो वहाँ पर, यहाँ से देखिए, यहाँ देखेंगे वो वहाँ पर, ऐसे लेके जाएंगे। तो that is my new model bike, that is my new computer या that is my computer. वो मेरा कंप्यूटर है। कौन सा? वो यहाँ पड़ा है। यहाँ से उठा के आप लेके जाएंगे तो थोड़ा दूरी पर होगा, हाथ आपका टच नहीं करेगा। वो मेरा कंप्यूटर है, दैट इज़ माई कंप्यूटर। आपने देखा कि दिस और दैट में क्या फ़र्क है। अब दिस का फ़र्क दोस्त के साथ हम एडजस्ट करेंगे। तो आप देखिए यहाँ दैट का जमा हम पढ़ेंगे अगले सफ़े पे दोस्तों। वो रहा ये आपके सामने। अब देखिए कि डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस में दोस्त को क्या कहते हैं। दोस्त को कहते हैं वो सब सारी चीज़ें जो एक से ज़्यादा हैं लेकिन दूर पड़ी हैं। तो इसकी डेफिनेशन है द वर्ड दोज इज़ द प्लूरल वर्ड ऑफ दैट एंड इट इज़ यूज्ड पॉइंटिंग आउट फॉर plural things or persons that are a little bit away of touching. See the examples. पहले मैं इसकी उर्दू पढ़ लेता हूँ। Those लफ्ज़ that का जमा लफ्ज़ है और ये दूर वाले इसम जमा चीज़ों या आदमियों के लिए इस्तेमाल होता है जो हमसे थोड़ी मुफासले पे
ہوتے ہیں یا پر ہوتے ہیں, ہاتھ سے چھونے سے دور ہوتے ہیں. اور یہ ہم مثال آگے اوپر دیکھیں گے. یہ دیکھیے کہ دوستو, دوز آر نیو بائکس, وہ والی نئی بائکس ہیں. دوز آر نیو شرٹس, وہ والی نئی شرٹس ہیں, قمیضیں ہیں. ٹھیک ہے دوستو, تو ان کو آپ اس طرح پڑھتے ہیں. اور جب چیزیں دور ہوں اور زیادہ ہوں تو ہم دوز استعمال کرتے ہیں. دوز جیسا کہ جمع ہے تو اس کے ساتھ جمع فاعل لگے گا. یہ اس کے ساتھ آر لگا ہے, یہاں بھی آر لگا ہے, تو آپ ان کو دیکھ لیجئے. آگے ہم ان کو اور زیادہ پڑھیں گے اور بھی, تو آپ دیکھ لیں گے. یہ دیکھیے اب آ گیا پورا چارٹ. ہم نے آپ کے لیے ایک ٹیبل بنائی ہے. دس کا جمع ہوا دیٹ کا جمع ہوا دس کا جمع ہوا دیز, اور دیٹ کا جمع ہوا دوز. دوستو یہ ایک چارٹ ہے جو آپ پڑھیں گے. دس از مائی کمپیوٹر, دیز آر مائی کمپیوٹرز. دیٹ از مائی کمپیوٹر, دوز آر مائی کمپیوٹرز. دس از مائی فرینڈ, دیز آر مائی فرینڈز. دیٹ از مائی فرینڈ, those are my friends. This is your car, these are your cars. That is your car, those are your cars. This is our kid, these are our kids. That is our kid, those are our kids. This is my factory, this is my factory. آپ کسی بلڈنگ کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ بڑی بلڈنگ ہے اور فیکٹری ہے, تو آپ کسی اپنے دوست کو بتا رہے ہیں this is my factory, these are my factories. That is my factory, those are my factories. یہ یہاں پر that is my factory, وہ میری فیکٹری ہے. یہاں سے کھڑا دور آپ دکھا رہے ہیں کہیں سے دور سے کہ روڈ کے پلے کنارے پہ میری فیکٹری ہے. پھر 2-3 آپ کی فیکٹریاں ہیں تو آپ بتا رہے ہیں وہ جو 3, 4, 5, 6, 7 فیکٹریاں ہیں وہ میری ہیں. دوز آر مائی فیکٹریز. اسی لیے دوستو ان کو آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ پڑ جائے گا کہ دس کا جمع دیز ہے, دیٹ کا جمع دوز ہے, اور ان کو جملوں میں پڑھیں گے. ان کا مطلب میں نے پچھلے پیجز پہ پڑھا لیا ہے, اسی لیے اردو میں میننگ کرنے کی ضرورت نہیں, لیکن میں ان 4 جملوں کی میننگ کرتا ہوں. یہ دیکھیے, دس از مائی کمپیوٹر, یہ میرا کمپیوٹر ہے. دیز آر مائی کمپیوٹرس, یہ میرے کمپیوٹر ہیں. اب یہ دونوں قریب ہیں, ایک ہے تو از لگا ہے, زیادہ ہیں تو آر لگے ہیں. اور یہاں پر پھر سے دیکھیں دور ہے اور ایک ہے تو دیٹ لگا ہے. دیٹ از مائی کمپیوٹر, وہ میرا کمپیوٹر ہے. دیٹ از مائی کمپیوٹر, وہ میرا کمپیوٹر ہے. دوز آر مائی کمپیوٹرس, وہ والے میرے کمپیوٹر ہیں, وہ والے میرے کمپیوٹرس ہیں. تو آپ اس طرح یوز کرتے ہیں ان کو, یہ بہت مفید ہیں. تو آپ کو یہ پتہ چل گیا. لیکن یہ سارے کے سارے ڈیمونسٹریٹو پروناؤنس ہیں. ڈیمونسٹریٹو پروناؤنس مطلب صفت اشارے ہیں. اب ہم سیکھیں گے, یہ ڈیمونسٹریٹو پروناؤنس ہے, یہ ضمیر اشارے ہیں. اب ہم سیکھیں گے صفت اشارے جو اگلے پیج پہ ہوگا. ٹھیک ہے جی, تو اگلا پیج رہا یہ رہا ڈیمونسٹریٹو ایڈجیکٹیوز, صفت اشارے. وصف یہ ہے, تعارف, definition. This, that, these and those are also called the demonstrative adjectives, and they are also used for pointing out anything, a person or animals in sentences. Most importantly, the demonstrative adjectives take nouns beside them plus verb. اب یہ کہہ رہا ہے, میں ڈیفینیشن تو نیچے آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں, آپ کے سامنے بھی ہے, آپ پڑھ سکتے ہیں. لیکن یہ کہہ رہا ہے یہاں پر جو ہمارا ٹیکسٹ کہہ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جو یہ چاروں لفظ ہیں, دس, دیٹ, دیز اور دوز, یہ کہہ رہا ہے کہ یہ صفت اشارے بھی ہوتے ہیں. جیسے یہ ضمیر اشارے تھے, یہ صفت اشارے بھی ہیں, مطلب صفت اشارے کے طور پہ بھی ہوتے ہیں. لیکن اس میں تھوڑا سا فرق ہے کہ یہاں پر لکھا ہے کہ یہ جو ڈیمونسٹریٹو ایڈجیکٹیوز ہیں وہ اپنے ساتھ بالکل ساتھ میں ناؤن استعمال کرتے ہیں, اسم لیتے ہیں, اور پھر بعد میں ورب لیتے ہیں.
اب پڑھتے ہیں اس کی ڈیفینیشن، صفت اشاروں کی وصف یا تعارف. تو this, that, these and those کو صفت اشارے بھی کہا جاتا ہے، اور وہ بھی جملوں میں کسی چیز، آدمی یا کسی جانور یا جانوروں کے اشارے کے لیے استعمال ہوتے ہیں یا کیے جاتے ہیں. اور تمام اہم بات یہ ہے کہ صفت اشارے اپنے ساتھ سب سے پہلے اسم لیتے ہیں اور پلس فعل لیتے ہیں. تو یہ آپ سیکھیں گے. لیٹس لرن دی ڈفرنس آن دا نیکسٹ پیج. نیکسٹ پیج پہ ہم ڈفرنس سیکھیں گے اور یہ لیسن آپ کا اینڈ ہو جائے گا اور پتہ چل جائے گا آپ کو. دوستو یہ رہا آپ کے سامنے. اب یہاں پر خلاصہ ہے پورا. ڈیمونسٹریٹو ایڈجیکٹو، ڈیمونسٹریٹو پروناؤنس ورسز ڈیمونسٹریٹو ایڈجیکٹیوز. ڈیمونسٹریٹو پروناؤنس ورسز ڈیمونسٹریٹو ایڈجیکٹیوز. ضمیر اشارے بالمقابل صفت اشارے. اب یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سینٹنسز ود ڈیمونسٹریٹو پروناؤنس، ضمیر اشارے کے ساتھ جملے، اور سینٹنسز ود ڈیمونسٹریٹو ایڈجیکٹیوز، صفت اشارے کے ساتھ جملے. یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جملہ جس طرح یہ لکھا ہے دس کے ساتھ، یہاں چاروں میں دس اور دیز کے ساتھ از اور آر استعمال ہوا ہوگا. دس از مائی کمپیوٹر، دیز آر مائی کمپیوٹرس، these are my friends. This is my computer, this is my computer, تو these are my computers. یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ this کے ساتھ is لگا ہے اور these کے ساتھ are لگا ہے، پھر that کے ساتھ is لگا ہے اور یہاں پر are لگا ہے، پھر is لگا ہے. اب ان پانچوں جملوں کو ہم اس طرف لے کے جائیں گے تو آپ پڑھیں گے. یہاں پر دیکھیں یہ دس کے ساتھ از ہے، لیکن یہاں دس کے ساتھ از نہیں ہے. یہ ڈیمونسٹریٹو ایڈجیکٹو میں دس کے ساتھ از یہاں پیچھے لگا ہے. پہلے ہم نے ناؤن لیا ہے. ناؤن کیا ہے؟ کمپیوٹر. دس کمپیوٹر از مائن، یہ والا کمپیوٹر میرا ہے. دس کمپیوٹر از مائن. آپ کسی کو اشارہ کر کے بول رہے ہیں یہ والا کمپیوٹر جو رکھا ہے وہ میرا ہے، مطلب دس کمپیوٹر از مائن. دیز فرینڈس آر مائن، یہ والے دوست جو ہیں یہ میرے ہیں. ٹھیک ہے، آپ اس کی اردو بھی بعد میں چیک کر لیجئے گا. دیٹ روم از یورس، دیٹ روم از یورس، وہ والا کمرہ تمہارا ہے. دوز کیٹس آر آرس، دوز کیٹس آر آرس، وہ والی بلیاں، وہ جو بلیاں دور کھڑی ہیں وہ بلیاں ہماری ہیں. دس چائلڈ از ہرس، یہ بچہ اس کا ہے، یہ بچہ جو ہے اس کا ہے، اس عورت کا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہاں چائلڈ ناؤن ہے، یہاں کیٹس جمع میں ناؤن ہے، یہاں روم ناؤن ہے، یہاں فرینڈس ناؤن ہے، اور یہاں کمپیوٹر ناؤن ہے. لیکن ان کے بعد دیکھیں گے کہ یہ جو ورب ہے از، آر، یہ ان ناؤنس کے بعد آیا ہے. ٹھیک ہے جی. اب میں ایک جملہ یہ پڑھتا ہوں، ایک جملہ یہ، تاکہ آپ کو بالکل صحیح سے سمجھ آئے. دس از مائی کمپیوٹر، دس کمپیوٹر از مائن. دس از مائی کمپیوٹر، دس کمپیوٹر از مائن. دیز آر مائی فرینڈز، دیز فرینڈز آر مائن. دس از یور روم، دیٹ از یور روم، وہ والا آپ کا کمرہ ہے. That room is yours. Those are our cats, وہ ہماری بلیاں ہیں. Those cats are ours, وہ والی بلیاں ہماری ہیں. This is her child, یہ بچہ اس عورت کا ہے. This child is hers, یہ بچہ اس عورت کا ہے. ٹھیک ہے جی. تو دیکھیں کہ یہاں پر بھی یہ میرا کمپیوٹر ہے، لیکن یہاں پر دیکھیں یہ کمپیوٹر میرا ہے، یہ کمپیوٹر میرا ہے. تھوڑا سا الٹا ہے، تھوڑا سا الٹ پلٹ کیا ہم نے ناؤن کو، ورب کو تھوڑا سا چینج کر کے. یہ میرا کمپیوٹر ہے، یہ کمپیوٹر میرا ہے. یہ میرے دوست ہیں، یہ دوست میرے ہیں. یہ آپ کا کمرہ ہے، سوری، وہ آپ کا کمرہ ہے، وہ کمرہ آپ کا ہے. وہ ہماری بلیاں ہیں، وہ بلیاں ہماری ہیں. یہ اس عورت، یہ اس عورت کا بچہ ہے، یہ بچہ اس عورت کا ہے. تو اس طرح پڑھنے سے آپ کو ٹھیک لگے گا اور آپ سمجھ پائیں گے کہ کبھی اگر اس طرح جملے آپ کے پاس آئیں تو اس دس کو
یہ جو دس یہاں لکھا ہے یا دیس لکھا ہے، اگر ان کے ساتھ ناؤن آ جائے تو ان کو ڈیمونسٹریٹو ایجیکٹو کہتے ہیں. تو صفت اشارے کے ساتھ یہ جملے تھے آپ کے، اور یہ تھے جملے آپ کے ضمیر اشارے کے ساتھ. میرے دوستو، یہ آپ کا آج کا لیسن تھا. آج کے لیسن میں بس اتنا ہی. ہم آگے 2 لیسن باقی کریں گے جو کہ بالکل ہی بیسک کے ہیں. اس کے بعد جو آپ کے لیسنس آئیں گے وہ ٹینسز کے ہیں، بہت عمدہ ٹینسز کے، اور سارے ٹینسز جو آپ جس کے لیے انتظار کر رہے تھے کہ سر آپ کب ٹینسز استعمال کر رہے ہیں، تو وہ انشاءاللہ ہم شروع کرنے والے ہیں. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ پیس انگلش لینگویج سینٹر کی ساری لیسنس آپ دیکھا کریں، اور ہم آپ کو شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ ہمیں واچ کرتے ہیں. تھینکس فار واچنگ. ہم گزارش یہ کریں گے کہ آپ ہماری ویڈیوز کو سبسکرائب کیجئے. پلیز لائک، شیئر اینڈ کمنٹ آلسو. تھینک یو سو مچ فار دس انٹائر ورک. اللہ حافظ. سی یو سون.